بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ 21ویں نشست ہے اور سورة التحریم کی آیت نمبر 10 جس کی تفسیر کا پہلا حصہ ابھی آپ نے آپ کے سامنے رکھا تھا، اس کا جو دوسرا حصہ ہے اسی آیت کریمہ کا، آیت نمبر 10 کا، ابھی آپ کے سامنے بإذن اللہ تعالی رکھا جائے گا. اللہ رب العالمین نے فرمایا، ضرب اللہ مثلا للذین کفروا امرأة نوح و امرأة لوط كانتا تحت عبدین من عبادنا صالحین فخانتاهما فلم یغنیا عنہما من اللہ شیئا وقیل ادخل النار مع الداخلین. اس آیت کریمہ کے سلسلے میں ہم نے پچھلی تفسیر میں بتا دیا تھا کہ یہ آیت کریمہ ان کفار کے لیے مثال دی گئی ہے، گویا انہیں الرٹ کیا گیا ہے، تنبیہ کی جا رہی ہے ان کو کہ محض مسلمانوں کے مابین رہنے سے ان کی نجات ہو جائے گی. یہ ایک سوئے فہم ہے، غلط فہمی ہے. انہیں از خود ایمان لانا پڑے گا، بإذن اللہ ان کے ایمان کے سبب اللہ تعالیٰ انہیں نجات عطا کرے گا. اللہ رب العالمین نے یہاں پر بیان فرمایا کہ جو امراۃ نوح و امراۃ لوط جو تھے، کہا کہ کانتا تحت عبدین، کانتا تحت عبدین یعنی تحت التحتیہ، اس کو کہتے ہیں عربی زبان میں الصیانہ والعصمہ، یعنی تحت یعنی وہ عورت اس مرد کے ماتحت ہیں. تحت کا جو لفظ آتا ہے بطور بیوی کے طور پر، اس بات کی دلیل ہوتی ہے کہ وہ ان کی حفاظت میں ہیں، وہ ان کے حریم ہیں، اور جو ہے وہ یعنی ان کی زوجیت میں ہیں، یہ مقصود ہوتا ہے. اور پھر ان کی عزت، ان کی حرمت، ان کی آبرو بھی محفوظ ہے، یہ بتلانا مقصود ہوتا ہے وہاں پر. تحت کے اندر اتنی گہرائی اور اس قدر جو ہے تفصیلات آ جاتی ہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ کانتا تحت عبدین، ایک یعنی فاطمی جو دور تھا مصر کا، فاطمی دور جو یعنی باطنی لوگ تھے غلات شیعہ، اس میں ایسا ہوا کہ ایک ان کے عمراء میں سے کسی نے اہل السنہ کے ایک عالم دین سے کہا کہ جو ہے من افضل الناس بعد النبی، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے زیادہ افضل کون ہے. تو وہ اہل السنہ کے عالم نے اس کو مغالطے میں ڈال دیا، ان سے کہا کہ الذی کانت ابنتہ تحتہ، جن کے ماتحت ان کی بیٹی تھی. اب جو ہے ان کو مقصود یہ تھا کہ اللہ کے رسول کی زوجیت میں جو تھی، جن کی بیٹی تھی، ابو بکر، عمر، یہ مقصود تھا. اس کو مغالطے میں ڈال دیے کہ جس کی بیٹی جن کی زوجیت میں تھی، یعنی گویا کہ فاطمہ علی کی زوجیت میں تھی، وہ یہ سمجھ رہا تھا، وہ ایسے اس کو مغالطے میں ڈالا انہوں نے. بہرحال اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ضرب اللہ مثل للذین کفروا امرأۃ نوح و امرأۃ لوط کانتا تحت عبدین، اس کے بعد کیا ہے، من عبادنا صالحین. جی یہ بڑی اہم چیز ہے، یہ بڑی اہم چیز ہے. اللہ جزائے خیر دے ابن عاشور کو رحمہ اللہ، التحریر و تنویر ان کی جو تفسیر ہے، اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں نوح اور لوط کو علیہم الصلاۃ والسلام صالحین کہا، یعنی تحت عبدین، تحت یعنی عبدین کیا ہے، من عبادنا صالحین. تو جبکہ یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نوح اور لوط کو پورے انسانوں میں ان کو جو بڑا مقام عطا کیا ہے نبوت کی وجہ سے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یعنی ایسے نہیں کہا کہ وہ میرے دو نبیوں کے ماتحت تھیں. من عبادنا صالحین یعنی صالح ہونا، یہ وصف بیان کیا ہے نبی ہونے کے بجائے. اس میں بھی ایک خاص بات ہے، اس لیے کہ یہ جو صالحیت ہوتی ہے یہ یعنی عموم ہے، عام چیز ہے. انبیاء میں بھی ہوتی ہے، اور انبیاء میں تو ہوتی ہی ہے،
غیر انبیاء میں بھی ہوتی ہے، لیکن نبوت وہ صرف انبیاء کا خاصہ ہے، وہ صرف انبیاء علیہ السلام کو دی جاتی ہے، انہیں کو دی جاتی ہے جن کو اللہ نے نبی بنایا ہے، لیکن صالحیت وہ انبیاء کے ساتھ ساتھ سب کو دی جاتی ہے چیز. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس عام صفت کو جس میں نوح بھی ہیں، لوط بھی ہیں، ہود بھی ہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہیں، عیسیٰ علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، ایوب، موسیٰ، ہارون سب ہیں، اور پھر انبیاء کے بعد کے دیگر جو نیک لوگ ہیں جن میں ابوبکر صدیق، عمر بن خطاب، صحابہ، دیگر صالحین، پہلے کے جو نیک لوگ ہیں وہ بھی، ان کے اندر بھی وہ وصف ہے تفاوت کے ساتھ. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ وصف بیان فرمایا. قرآن مجید میں اس وصف سے انبیاء علیہ السلام نے دعائیں کی ہیں، یعنی یوسف علیہ السلام کی دعا دیکھی، والحقنی بالصالحین. آپ دیکھیے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا یعنی اپنے سسر سے، ستجدونی ان شاء اللہ من الصالحین. تو یہ ربی حبلی من الصالحین دعا کی تھی ابراہیم علیہ السلام نے اپنی اولاد کے لیے. اسی لیے دیکھو قرآن مجید میں سورۃ الانعام میں اللہ تعالیٰ نے جو کئی انبیاء کے قصے بیان فرمائے، وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَىٰ قَوْمِهِ نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَّن نَّشَاءُ إِنَّ رَبَّكَ حَكِيمٌ عَلِيمٌ وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ كُلًّا هَدَيْنَا وَنُوحًا هَدَيْنَا مِن قَبْلُ وَمِن ذُرِّيَّتِهِ دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ وَأَيُّوبَ وَيُوسُفَ وَمُوسَى وَهَارُونَ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ وَزَكَرِيَّا وَيَحْيَى وَعِيسَى وَإِلْيَاسَ كُلٌّ مِّنَ الصَّالِحِينَ. یعنی یہ جو صالحیت والی جو بات ہے بہت عموم، گویا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے صالحیت کو بیان فرما کر کے اس کی شان بڑھا دی اللہ تعالیٰ نے. اگر انبیاء والی بات ہوتی، وہ میرے دو نبیوں کے ماتحت ہیں، تو یقیناً وہ ایک خاص طائفہ کی بات ہوتی، خاص جماعت اور خاص زمرے کی بات ہوتی، جبکہ صالحیت انبیاء میں تو ہوتی ہی ہے، بلکہ اس کا دائرہ بہت بڑا ہوتا ہے. تو اللہ رب العالمین نے اہل ایمان، جو عام اہل ایمان ہیں، ان کے اقربا بھی جو کفار ہیں، غیر مسلم ہیں، وہ اس غلط فہمی میں نہ رہیں کہ ان کی صالحیت کی بنا پر ہمیں بھی نجات ہو جائے گی آج یا قیامت، کسی بھی طور پر، کسی بھی دن سمجھ لیں، ایسا نہیں ہوگا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ من عبادنا صالحین. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فخانتاہما، کہ لوط اور نوح علیہ السلام کی، ان دونوں کی بیویوں نے ان کے ساتھ خیانت کی. خیانت سے مراد نعوذ باللہ فحش نہیں ہے. انبیاء علیہ السلام کی بیویوں میں یہ چیز ہوتی ہی نہیں ہے، بلکہ محمد ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے اپنی جو تفسیر کی کتاب ہے جامع البیان فی تأویل عن آیل القرآن، اس میں عبداللہ ابن عباس اور الضحاک ابن مزاحم رحمہ اللہ سے اپنی سند سے اس قول کو نقل کیا ہے کہ ما بغت امرأة نبی قط، یہ اجماع ہے اس پر کہ کسی بھی نبی کی بیوی مطلب فاحشہ نہیں تھی، باغی نہیں تھی، وہ مطلب یعنی وہاں باغی سے مراد یعنی اپنے اس طرح کی اپنی دل کی خواہش کو پوری کرنے کے لیے، نعوذ باللہ، کسی کے پاس ہے ابداً، کبھی نہیں. البتہ اللہ کے رسول علیہ السلام کی بیویوں میں سے جتنی بھی تھیں صرف پاک ہی نہیں بلکہ سب مسلمان بھی تھیں، لیکن لوط علیہ السلام کی جو بیوی تھی وہ طیبہ ضرور تھی لیکن وہ مسلمان نہیں تھی. نوح علیہ السلام کی بیوی طیبہ ضرور تھی، الطیبات للطیبین، بس وہ مسلمان نہیں تھی، عفت تھی ان کے اندر، عفیفہ تھی. آپ علیہ السلام کی ساری کی ساری بیویاں عفیفات تھیں وہ، اور ساتھ میں وہ مسلمان بھی تھیں الحمدللہ. اللہ کے رسول کی شریعت میں تو غیر مسلم سے شادی کرنے کا کوئی مطلب وہ معاملہ ہی ختم کر دیا گیا ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہاں پر خیانت سے مراد دین سے متعلق خیانت، کہ وہ ایک دین پر ہیں اور یہ ایک دین پر ہیں. ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے البتہ ایک زائد بات یہ لکھی ہے کہ نوح علیہ السلام کی بیوی لوگوں میں یہ کہا کرتی تھی کہ بھائی ان کی باتوں کو کیا مانتے ہیں، ان کے اندر دیوانگی بہت ہے، جنون بہت ہے، اور پھر گھر کی کچھ چیزیں جا کر کے باہر سنانا، چغلی کرنا، یہ بھی ان کے اندر چیز تھی، جس کی وجہ سے ایک نبی کی جو ہیبت وقار کو جو ہے مطلب زک پہنچتا ہے، مطلب آبرو مجروح ہوتی ہے، جو شخصیت نکھر کے آتی ہے سامنے لوگ اس کو لے کر کے کبھی مذاق میں لے لیتے ہیں. اس طرح کی امور کو یہ مطلب بنا کے پیش کرتی تھی، فعلاً ہوتی ایسا بھی نہیں، بنا کے پیش کرتی تھی، یہ ان کا جرم تھا، بحیثیت ایک کافر بھی تھی اور پھر مزید یہ ایک اخلاقی جرم. اور لوط علیہ السلام کی بیوی وہ جو ہے مطلب ان کے گھر میں کوئی مہمان وغیرہ آتے تو پھر باہر کے لوگوں کو اطلاع کر دیتی کہ جو یہاں پر کچھ ہیں مہمان، آپ آ سکتے ہیں. تو اس یہ جو ہے مطلب کافر تھیں اور ساتھ میں یہ جرائم بھی ان کے اندر تھے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا وَقِيلَ ادْخُلَ النَّارَ مَعَ الدَّاخِلِينَ، کہ تم دونوں کے دونوں
یعنی جہنمیوں کے ساتھ جہنم میں داخل ہو جاؤ، مع الداخلین. یہ مع الداخلین کا جو اسلوب ہے نا، یہ بہت ہی اہم ہے اسلوب ہے یہ. یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ، دیکھیں اللہ تعالیٰ ہمارا شمار نیک لوگوں میں سے کرے. یوسف علیہ السلام نے دعا کی کہ وَأَلْحِقْنِ بِالصَّالِحِينَ، نیک لوگوں کے ساتھ رہنا بہت بڑی بات ہے. نیک لوگوں کا کسی طور پر بھی دنیا بھر میں کہیں بھی آپس میں مل جانا ایک غنیمت ہے، دولت ہے بہت بڑی. کل قیامت کے دن ایسا ہوگا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سورۃ الانعام میں بیان فرمایا کہ وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا ثُمَّ نَقُولُ لِلَّذِينَ أَشْرَكُوا أَيْنَ شُرَكَاؤُكُمُ الَّذِينَ كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ. کفار کو ایک جا کر دیا جائے گا، ایک ساتھ جہنم میں ڈالا جائے گا ان کو. یہ بہت بڑی آفت ہے اہل اسلام کے لیے. دیکھو اللہ نے کیا فرمایا، وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ، وہ جنت میں جائیں گے اتنی ہی بات نہیں ہے، فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. اب ان سے کہا جا رہا ہے کہ قِيلَ ادْخُلِ النَّارَ مَعَ الدَّاخِلِينَ، جہنم میں داخل ہونے والوں کے ساتھ انہی کے تم قابل ہو. حتیٰ کہ آپ اندازہ لگائیں کہ جو لوگ جنت میں چلے جائیں گے، جو لوگ جہنم میں چلے جائیں گے، کچھ لوگ آراف میں ہوں گے نا، درمیان میں ایک بڑی دیوار ہوگی، اس پر ہوں گے نا وہ، اور جو ہی وہ ایک طرف جہنمیوں کو بھی دیکھیں گے کہ لوگ جہنم میں جا رہے ہیں، اور ایک طرف جنتی لوگوں کو بھی دیکھیں گے اور ان سے کہیں گے کہ بھی ہمارے لیے کچھ کیجیے. لیکن فوراً وہ جنتیوں کو دیکھتے دیکھتے اچانک اس طرف پلٹیں گے، جہنمیوں کی طرف. وَإِذَا صُرِفَتْ أَبْصَارُهُمْ تِلْقَاءَ أَصْحَابِ النَّارِ قَالُوا رَبَّنَا لَا تَجْعَلْنَا مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. جیسے جہنمیوں کو دیکھیں گے وہ گھبرا جائیں گے، اے اللہ ان کے ساتھ ہمارا شمار مت فرما. یہ معمولی بات نہیں ہے، نعوذ باللہ. یہ جو اسلوب ہے وقیل قرآن نار مع الداخلین، اسی لیے جو ہے یعنی نیک ہونا چاہیے، اللہ سے دعا مانگنا چاہیے، توفیق مانگنا چاہیے، اور نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرنی چاہیے، نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرنی چاہیے. اس آیت کریمہ کے ضمن میں ایک، اس کو روایت نہیں بولنا چاہیے، کسی کا قول نبی کے نام پہ پیش کر دیا جاتا ہے اور اس پر تنبیہ نہ ہونے کی صورت میں لوگ اسے تو ایک قول سمجھ لیتے ہیں نبی کا. کہ حافظ بن کثیر رحمہ اللہ نے تنبیہ کی ہے، جزاہ اللہ خیرا، کہا کہ اس آیت کریمہ کو رکھ کر کے اہل علم نے اس جو مشہور قول ہے اس کی تردید کی ہے اہل علم نے، کہ من اکل مع مغفور له غفر له، جو کسی نیک آدمی کے ساتھ بیٹھ کے کھائے گا اس کی بھی مغفرت ہو جائے گی. بہت واضح ہو گیا آپ کو، یہاں کیسے ہو سکتا ہے؟ لوط علیہ السلام اور نوح علیہ السلام کی بیویاں تو زندگی بھر انہی کے دسترخوان میں بیٹھ کے کھائیں نا، ایک ہی برتن میں کھائے ہوئے دونوں میاں بیوی. اور لوط علیہ السلام، نوح علیہ السلام تو اللہ کے نبی ہیں، تو بحیثیت زوج، بحیثیت شوہر انہوں نے تو بیوی کے ساتھ اعلیٰ درجے کا مطلب یعنی پیار دیا ہوگا، تو کہاں کام آئی وہ ان کے لیے وہ نجات. من اکل مع مغفور له غفر له، ہو ہی نہیں سکتا. اس لیے ابن کثیر نے کہا رحمہ اللہ، یعنی اللہ اصل لہو کہا، اس کی کوئی اصل ہی نہیں ہے، مطلب کسی بھی حدیث کی کتاب میں نہیں، اس کی کوئی بنیادی بات نہیں اس تعلق سے. شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے بھی سلسلۃ الاحادیث الضعیفہ والموضوعہ میں، یعنی پہلی جلد میں بھی اس کا دراسہ فرمایا ہے. البتہ مجھے ایک واقعہ یاد آ رہا ہے، آخر میں سنا کے اپنی بات کو ختم کر دیتا ہوں. یعنی محمد ابن ادریس شافعی، امام شافعی رحمہ اللہ، یعنی عظیم المرتبۃ عالم دین، ان کی سوانح حیات کئی اہل علم نے لکھی ہیں، ابن حجر نے بھی لکھا ہے رحمہ اللہ. ان کی سوانح حیات میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ وہ امام اہل السنہ احمد ابن حنبل رحمہ اللہ، حالانکہ استاذ ہیں امام شافعی رحمہ اللہ، وہ جو ہے امام اہل السنہ احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کے گھر گئے ایک مرتبہ، اور کھانا کھانے کی جب بات آئی تو سیراب ہو کے کھائے، پیٹ بھر کے کھائے، جم کے کھائے، اور کہا کہ جو ہے مطلب نہیں آپ جیسے تقی اور نیک اور متقی حضرات کے گھر میں، مطلب آپ کا کوئی دانہ تو حرام کا نہیں ہوگا، تو یہ کھانا تو مجھے پھر بھرپور کھانا ہے مجھے، اس لیے کہ اس میں کوئی حرام کا دانہ نہیں ہے. آپ کی کمائی میں مطلب امتزاج کہاں سے ہو سکتا ہے حرام کا؟ حلال کے ساتھ حرام کی ملاوٹ کہاں سے ہو سکتی ہے؟ یہ کھانے نصیب کے کھانے ہوتے ہیں. تو کہا کہ آج تو ہم سیراب ہو کے کھائیں گے، تو یہ ایک اچھی بات ہے. لیکن محض کسی کے ساتھ رہنا نیک آدمی کے ساتھ، اس بنیاد پر نجات، جبکہ وہ انسان نیک نہیں ہے، وہ مسلمان نہیں ہے، یہ جو ایسا تو اللہ رب العالمین نے نظام نہیں رکھا ہے. اسی کے لیے مثال دے کر کے اللہ تعالیٰ نے اس کو مطلب ختم کیا اس معاملے کو، کہ آپ ایمان لائیں تو آپ کی نجات، محض
किसी ईमानदार के, ईमान वाले के साथ रहने की वजह से आपकी नजात, तो अल्लाह ने ऐसा तो निज़ाम नहीं रखा है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें नेक बनाए, नेक लोगों के साथ रखे, और अल्लाह ताला हमारी इस तफसीर को अल्लाह ताला ने लोगों में आम फरमाएँ, अल्लाह ताला इसके फ़ायदे को आम फरमाएँ, अल्लाह ताला कबूल फरमाएँ, और अल्लाह ताला इस नशिस्त को हमारे असातिज़ा, वालिदैन, हमारे मुआविनीन, मुशाहिदीन, अहले खाना, अल्लाह ताला सब के मेरे लिए ज़खीरा आखिरत बनाएँ। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तग़फिरुका वअतूबु इलैक।